السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. عشاء کا اذان ہو گیا ہے مسجد نبوی میں. ویڈیو ریکارڈ کرنے میں میرے خیال میں ایک مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر ہو گیا تھا، پھر میں نے ویڈیو ریکارڈ کیا تھا، لہٰذا پھر بھی میرا دل نہیں کرتا ہے میں اسے اپلوڈ کروں گا انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرمائے گا، قبول مقبول فرمائے گا. اپنے ان تمام دوستوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے جو دیکھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ بہترین اجر دینے والا ہے. جز اللہ عنہ محمد اللہ فصل اللہ تعالیٰ آخر خلقی محمد والی وصحابی والی بیتی اجمین. ابھی یہ تمام لوگ سنتیں پڑھ رہے ہیں، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سنتیں پڑھ رہا ہے عشاء کے. جس تمام لوگ سنتیں پڑھ رہے ہیں میرے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، پیارے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم،
اللہ تبارک تعالیٰ قبول مقبول فرمائے.